یقیناً آپ سب اپنے خالق سے ملنے کی خواہش رکھتے ہیں، کبھی اے حقیقت منتظر نظرہ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز۔ پالو پوچھتے ہیں اس زندگی میں موت سے پہلے اس دنیا میں اللہ سے ملاقات کا کیا طریقہ ہے؟ اللہ سے ملاقات نہیں ہو سکتی بھائی اس زندگی میں، موت سے پہلے اللہ سے جو ملاقات ہے وہ اللہ کا ذکر ہے۔ جو اللہ کا ذکر کر رہا ہے سمجھے اللہ سے ملاقات کر رہا ہے۔ حدیث قدسی ہے، آنا جلیس ہو من ذاکرانی، جو میرا ذکر کر رہا ہے میں اس کے پاس ہی ہوں، وہ مجھے دور نہ سمجھے۔ آنا جلیس ہو من ذاکرانی، جو میرا ذکر کر رہا ہے میں اس کے پاس ہوں۔ اب اللہ تعالیٰ کے ذکر کی کئی صورتیں ہیں، نماز افضل ترین صورت ہے۔ آقے صلی اللہ علیہ ذکری فرمایا نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں نماز پوری پڑھ گئے اللہ کی یاد ہی نہیں آئی، نماز پوری پڑھ گئے 17 رکعتیں عشاء کی پڑھ لی اللہ کو یاد ہی نہیں کیا۔ تو نماز کس لیے ہے؟ اللہ کی۔ آقے صلی اللہ علیہ ذکری، اللہ فرماتا ہے نماز قائم کرو میری یاد کے لیے، نماز قائم کرو میری یاد کے۔ اور اگر آپ نے ساری نماز پڑھ دی اللہ کو یاد ہی نہیں کیا تو پھر روح نماز کو تو حاصل ہی نہیں کیا۔ جو من سجدہ کردم سے زمین ندا برآمد، تو مرا خراب کردائی بائی میں سجدہ ریائی۔ جب میں نے غفلت کا اور ریاکاری کا سجدہ کیا تو زمین نے کہا اس سجدے سے تجھے کیا حاصل ہوگا؟ تیرا دل تو ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ تو نماز اللہ کی یاد ہے، نماز اللہ کا ذکر ہے۔ اس کی بہترین صورت اللہ کے ذکر کی نماز ہے۔ نماز کے علاوہ اللہ کے ذکر کی چند صورتیں ابھی میں نے آپ کے سامنے بیان کی، کھانا کھاتے ہوئے ذکر کریں، چھینک آئے اللہ کا ذکر کریں، پانی پیئے اللہ کا ذکر کریں، اور اسی طرح کوئی کسی کام کا ارادہ کرے تو انشاءاللہ کہہ کے اللہ کا ذکر کرے۔ اللہ کی یاد اپنی زندگیوں کا حصہ بنا لیں تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔